حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں یوں دعا کی، اللہم حبب الینا المدینۃ کما حبنا مکہ او اشد، کہ اے اللہ ہمیں مدینہ طیبہ سے اس طرح محبت عطا فرما جس طرح ہم مکہ مکرمہ سے محبت کرتے ہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ محبت عطا فرما۔ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوں دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک، کہ اللہ مجھے اپنے رستے میں شہادت نصیب فرما اور میری موت جو ہے وہ تیرے رسول کے شہر میں واقع ہو۔ چنانچہ آپ کی یہ دونوں دعائیں قبول ہوئیں، اللہ کے رستے میں نماز پڑھتے ہوئے آپ پر قاتلانہ حملہ ہوا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں آپ کی موت واقع ہوئی۔ آپ نے اس میں دونوں الگ الگ ذکر کیا، شہادت بھی اللہ کے رستے میں ہو اور موت بھی رسول اللہ کے شہر میں واقع ہوئی۔